الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي. مغرب کی نماز ہو گئی ہے اور مغرب کی نماز کے 12 رکوع الاول کا چاند ہو گیا ہے. مدینہ شریف میں روزہ مبارک ہم جا رہے ہیں، جنت القیامی بھی ہم جا رہے ہیں اور نماز پڑھیں گے ان شاء اللہ. جو رکعت مسجد نماز پڑھیں گے جنت القیامی اپوائنٹمنٹ مل گئے ہیں اللہ کا شکر ہے. ان کی بھی سب کی وسیع ایسی ان کے قریب سے ریاضل کرنا ہے. یہ ریاضل کرنا ہے. ہاں جی
صالح حجي لا يوقف. Thank you.
بس فيش رحمة نقلتهم الأوروبية. خليها فارغة. باقي تغير باقي لك. Thank you.
حجي Thank you.